یہ کلام پیش کرنے جا رہا ہوں. ہماری تمام انجمن کے اداداروں سے اور خصوصاً نوحہ خانوں سے بھی گزارش ہے کہ وہ صرف اپنے اپنے نوحے سنا کر چلے نہ جائیں, بلکہ دوسروں کے بھی نوحے پر غور کر ان کو بھی سنیں اور ان کی حوصلہ افزائی کریں.
आपके मजबूत इरादे زینب کی زبان سے
Jesus.